إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفق في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل بسم الله الرحمن الرحيم، نون والقلم وما يسطرون، ما أنت بنعمة ربك بمجنون، وإن لك لأجرا غير ممنون، وإنك لعلى خلق عظيم. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ القلم کی ابتدائی آیتیں آپ کے روبرو تلاوت کی ہیں. سورۃ القلم کی یہ آیتیں اس وقت نازل ہوئی تھیں جب مکی زندگی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا پیغام اللہ کے بندوں تک پہنچا رہے تھے، دین کی تبلیغ کر رہے تھے، دعوت و تبلیغ کی مہم پہ اللہ کی جانب سے معمور تھے، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس دعوت کے مقابلے میں مشرکین مکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو طرح طرح کے القاب سے نواز رہے تھے. انہوں نے پیارے نبی کی شان میں یہ کہہ کر گستاخی کی کہ یہ شخص پاگل ہو گیا ہے، یہ شخص مجنون ہو گیا ہے، اور اپنے پاگل پن کے اثر سے یہ ساری باتیں بک رہا ہے. ایسے ماحول میں یہ آیتیں نازل ہوئیں جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیارے نبی سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ اے پیغمبر، یہ لوگ جو آپ کو مجنون کہہ رہے ہیں، آواز صحیح رکھی، تھوڑی سی آواز صحیح رکھی، چڑھائی آواز صحیح رکھی، کہا کہ اے پیغمبر، یہ لوگ جو آپ کو مجنون کہہ رہے ہیں، آپ کو پاگل کہہ رہے ہیں، یہ لوگ کیا آپ کے اخلاق کو نہیں دیکھتے، آپ کے کیریکٹر کو نہیں دیکھتے، آپ کے شب و روز کو نہیں دیکھتے، آپ کی زندگی کو نہیں دیکھتے؟ آپ کے اخلاق اور کردار کو دیکھنے کے باوجود بھی کوئی اگر آپ کو پاگل کہتا ہے تو حقیقت میں سب سے بڑا پاگل وہی ہے. اللہ نے کہا وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، اور اے پیغمبر، آپ اخلاق کے بہت ہی عظیم رتبے پر فائز ہیں، اخلاق کے بہت ہی اعلیٰ درجے پر آپ فائز ہیں.
حضرات، ان آیتوں کی روشنی میں میں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے اخلاق کے سلسلے میں گفتگو کرنے جا رہا ہوں، اس لیے کہ ایک ایسا موضوع ہے جس کی دین میں بڑی اہمیت بھی ہے، اور آج ہمیں سب سے زیادہ عقیدے کی اصلاح کے بعد جس کی ضرورت ہے وہ یہی مکارم اخلاق ہیں اور یہی حسن اخلاق ہیں. دین میں اخلاق کی اہمیت کسی سے مخفی نہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بعثت کا مقصد ہی یہی بتایا، دنیا میں اپنے آنے کا مقصد ہی یہی بتایا، کہا اللہ نے مجھے دنیا میں بھیجا اسی لیے ہے کہ مکارم اخلاق اور حسن اخلاق کی وہ تعلیمات جس کی بنیادیں مجھ سے پہلے پیغمبروں نے رکھی ہیں ان بنیادوں کو مکمل کرنے کے لیے، مکارم اخلاق کے اکمال کے لیے، تکمیل کے لیے اللہ نے مجھے بھیجا ہے. انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، یعنی آپ غور کیجئے اس حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دنیا میں آنے کا مقصد ہی اخلاق کی تعلیم بتا رہے ہیں، حالانکہ آپ نے بہت ساری تعلیمات دی ہیں. آپ کی تعلیمات زندگی کے ہر شعبے سے تعلق رکھنے والی ہیں، آپ کی تعلیمات متنوع قسم کی ہیں، لیکن آپ نے اپنی دعوت کا تعارف جب کرانا چاہا اخلاق کے حوالے سے کرایا، کہا کہ دنیا میں میں آیا ہوں اخلاق کی تعلیم دینے کے لیے، مجھے بھیجا گیا ہے اخلاق کی تعلیم دینے کے لیے. جب بعثت نبوی کا مقصد اخلاق ہے تو اس سے سمجھا جا سکتا ہے کہ ایک مسلمان اخلاق کے بغیر، ایک مومن اخلاق کے بغیر، مسلم سماج اخلاق کے بغیر، مسلم معاشرہ اخلاق کے بغیر یہ تصور نہیں کیا جا سکتا. قرآن مجید نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے مقاصد کو جہاں بیان کیا تو فرمایا هو الذی بعث فی الامیین رسولا منہم یتلو علیہم آیات ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. پیارے نبی کا جو مشن ہے اس کو تین الفاظ میں اللہ نے بتایا، تین جملوں میں بتایا. پہلا تو یتلو علیہم آیات، آپ اللہ کی آیتیں اللہ کے بندوں کو پڑھ کے سناتے ہیں. پھر کہا وہ یزکیہم، آپ لوگوں کا تزکیہ کرتے ہیں، لوگوں کو پاک کرتے ہیں. اور تیسرا کہا وہ یعلمہم الکتاب والحکمہ، آپ لوگوں کو کتاب و حکمت کی باتیں سکھاتے ہیں، تعلیم دیتے ہیں. آپ اس لفظ یزکیہم پہ غور کیجئے کہ پیارے نبی دنیا میں آئے اس لیے ہیں، لوگوں کو پاک کرنے کے لیے، لوگوں کا تزکیہ کرنے کے لیے. چنانچہ آپ دیکھیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تربیت سے عرب کے اس بگڑے ہوئے معاشرے کے بگڑے لوگوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مٹی سے سونا بنا دیا. آپ کی تربیت سے، آپ نے تزکیہ کر کے، تربیت کر کے جو جھوٹے تھے وہ سچے ہو گئے، جو خائن تھے وہ امانت دار ہو گئے، جو دھوکے باز تھے وہ وفادار ہو گئے، جو ظالم تھے وہ عادل اور انصاف کے علم بردار ہو گئے، جو متکبر تھے وہ عاجز اور منکسر المزاج ہو گئے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے حسن تزکیہ، حسن تربیت کے ذریعے سے پورے سماج اور پورے معاشرے کو بدل کے رکھ ڈالا. حضرات، دنیا میں پیارے نبی کے آنے سے پہلے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے چرچے پچھلی آسمانی کتابوں میں تھی. آپ سے پہلے نازل کی گئی انجیل، آپ سے پہلے اتاری گئی توریت، آپ سے پہلے اتاری گئی زبور پیارے نبی کے سلسلے میں پیشن گوئیاں کرتی رہی کہ ایک نبی آنے والے ہیں، وہ نبی ایسے ہوں گے، ایسے ہوں گے. پچھلی آسمانی کتابوں میں ہمارے پیغمبر کا جو تعارف ہوا ہے وہ آپ کے اخلاق کے حوالے سے ہوا ہے. بخاری شریف کی حدیث ہے، عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں جنگ یرموک میں توریت کا ایک نسخہ مجھے مل گیا. توریت کا وہ نسخہ جو یہودیوں نے عربی زبان میں، ہبرو لینگویج سے عربی زبان میں ٹرانسلیشن کیا تھا عربوں کے لیے، وہ نسخہ حضرت عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ کے ہاتھوں لگا. حضرت عبداللہ کہتے ہیں میں نے توریت کے اس نسخے میں ہمارے نبی کا ذکر ڈھونڈنا شروع کیا کہ قرآن کہتا ہے کہ توریت میں ہمارے نبی کا تذکرہ ہے، انجیل میں ہمارے نبی کا تذکرہ ہے. میں نے اس توریت کے نسخے میں پیارے نبی کا تذکرہ ڈھونڈنا شروع کیا کہ آپ کا تذکرہ کہاں ہے، کن الفاظ میں ہے، کن صفات میں ہے. فرماتے ہیں مجھے پیارے نبی کا تذکرہ توریت کے اس نسخے میں ان الفاظ میں ملا.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا وحرزا للأميين، أنت عبدي ورسولي سميتك المتوكل، ليس بفظ ولا غليظ ولا سخاب في الأسواق، ولا يدفع السيئة بالسيئة ولكن يعفو ويصفح، ولن أقبضه حتى أقيم به الملة العوجاء فأفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. کہا پیارے نبی کا تذکرہ توریت میں ان الفاظ میں میں نے پایا، اے نبی میں آپ کو دنیا میں بھیجنے والا ہوں شاہد بنا کر، گواہ بنا کر، وہ مبشرہ میرے مطیع و فرما بردار بندوں کو خوشخبری دینے والا بنا کر، وحرزن للامیین امی قوم کا محافظ بنا کر، انت عبدی و رسولی آپ میرے بندے ہوں گے، آپ میرے رسول ہوں گے، لیس بفظ ولا غلیظ، اور یہ میرا آنے والا نبی جو آخری نبی ہے نہ سخت مزاج کا ہوگا، نہ بد زبان ہوگا، نہ بد چلن ہوگا، نہ چیخنے چلانے والا ہوگا، نہ بازاروں میں ہنگامہ کرنے والا ہوگا، ولا يدفع السيئة بالسيئة، میرا یہ آنے والا آخری نبی کبھی برائی کا مقابلہ برائی سے نہیں کرے گا، شر کا جواب شر سے نہیں دے گا، ولكن يعفو ويصفح، میرا یہ آنے والا آخری نبی عفو و درگزر اس کی صفت ہوگی، وہ معاف کرنے والا ہوگا، وہ درگزر کرنے والا ہوگا، وہ اپنوں کو معاف کرے گا، غیروں کو معاف کرے گا، دشمنوں کو معاف کرے گا، ولنقبضه، اور جب میں اس نبی کو دنیا میں بھیج دوں گا اس وقت دنیا سے واپس نہیں بلاؤں گا، حتی اقیم به الملة العوجاء فافتح به اعینا عمیا واذانا صما وقلوبا غلفا، کہ جب میں اس نبی کو دنیا میں بھیج دوں گا اس وقت تک واپس نہیں بلاؤں گا جب تک کہ اس زمین پر اپنے بندوں پر اتمام حجت نہ کر دوں، اور حق اتنا واضح نہ ہو جائے کہ گونگا بھی حق بولنے لگے، بہرا بھی حق سننے لگے، اندھا بھی حق دیکھنے لگے، جب تک ایسی اتمام حجت نہ کر دوں میں اس پیغمبر کو دنیا سے واپس نہیں بلاؤں گا۔ غور کیجئے ان الفاظ میں جو توریت میں تھے، جسے صحابی رسول عبداللہ بن عمر بن العاص رضی اللہ عنہ نے ڈھونڈ کر نکالا۔ پیارے نبی کی صفات جو مذکور ہیں اکثر صفات کا تعلق اخلاق سے ہے، یعنی دنیا میں آپ کے آنے سے پہلے آپ کے اخلاق کا چرچا تھا، دنیا میں آپ کی بعثت سے پہلے آپ کے اخلاق کا اعلان کیا گیا، آپ کے اخلاق کی تشہیر کی گئی۔ اور سچ مچ حیات طیبہ کو پڑھیے آپ، پیارے نبی کی سیرت کو پڑھیے آپ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لائف ہسٹری کو پڑھیے آپ، دیکھیے آپ نے اپنے اخلاق و کردار سے ہر طبقے کو متاثر کیا، ہر طبقے کو متاثر کیا، آپ نے اپنے اخلاق سے اپنوں کو بھی متاثر کیا، غیروں کو بھی متاثر کیا، دوستوں کو بھی متاثر کیا، دشمنوں کو بھی متاثر کیا، چھوٹوں کو بھی متاثر کیا، بڑوں کو بھی متاثر کیا، امیروں کو بھی متاثر کیا، فقیروں کو بھی متاثر کیا، آزاد کو بھی متاثر کیا، غلام کو بھی متاثر کیا، مرد کو بھی متاثر کیا، عورت کو بھی متاثر کیا، جوان کو بھی متاثر کیا، بوڑھے کو بھی متاثر کیا۔ انسانی سماج کا کوئی ایک طبقہ بتا دو جس نے پیارے نبی کے اخلاق کے تعلق سے اپنے تاثر کا اظہار نہ کیا ہو، کیا بچے کیا بڑے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کو پڑھیں گے، ہر قدم انسانی طبقات میں سے ہر طبقہ آپ کے اخلاق اور کردار کی گواہی دیتا ہوا نظر آئے گا۔ مسند احمد، ابن ماجہ وغیرہ میں ایک صحابی کا واقعہ مذکور ہے، کون ہے یہ؟ حضرت ظاہر رضی اللہ عنہ۔ حضرت ظاہر رضی اللہ عنہ ایک دیہاتی صحابی تھے، مدینے کے قریب ایک دیہات تھا، اس دیہات میں رہتے تھے، ایک تو دیہاتی، دوسرے بہت ہی غریب اور کنگال، اور تیسرے بڑے بدشکل۔ آپ بتاؤ جو غریب ہو، کنگال ہو، دیہاتی ہو، بدشکل ہو، ایسوں کو کون گنتا ہے، ایسوں کو کون شمار کرتا ہے، ایسوں کے وزن کو کون محسوس کرتا ہے؟ دنیا والوں نے ایسوں کو ہمیشہ حقارت کی نظروں سے دیکھا ہے، پر حضرت ظاہر رضی اللہ عنہ بڑے خوش قسمت تھے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی محبت انہیں حاصل تھی، پیارے نبی ٹوٹ کے چاہتے تھے انہیں، اور یہ بھی پیارے نبی سے اتنی ہی محبت کرتے تھے۔ جب وہ دیہات سے مدینہ آتے، دیہات کی جو بھی پیداوار ہوتی ہے، ترکاری ورکاری، وہ سب پیارے نبی کی خدمت میں لا کے ہدیہ کرتے تھے۔ مدینے میں جب تک رہتے پیارے نبی ان کی مہمان نوازی کرتے، مدینے سے جب واپس جاتے پیارے نبی بھی انہیں توشہ بن کے دیتے، نواز کے بھیجا کرتے تھے۔ اللہ اکبر۔ ایک مرتبہ حضرت ظاہر رضی اللہ عنہ جب مدینے کی مارکیٹ میں کھڑے ہو کے بزنس کر رہے تھے،
حضرت ظاہر مدینے کے بازار میں کھڑے ہو کے تجارت کر رہے تھے. پیارے نبی نے دور سے دیکھا کہ ظاہر تجارت میں مصروف ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم پیچھے سے تشریف لے گئے, آہستہ سے گئے, تشریف لے گئے اور آپ نے ہلکے سے حضرت ظاہر رضی اللہ عنہ کی آنکھیں بند کر لی, جس طرح آنکھ مچولی کا کھیل کھیلا جاتا ہے. پہلے تو حضرت ظاہر رضی اللہ عنہ نے کہا کہ کون ہے بھائی, کون ہے بھائی, لیکن انہیں بہت جلد یقین ہو گیا. اس قدر اپنانے والی شخصیت, محبت کرنے والی شخصیت, دل جوئی کرنے والی شخصیت یہ پیارے نبی کے علاوہ کوئی ہو نہیں سکتے. حضرت ظاہر کہتے ہیں جب مجھے یقین ہو گیا کہ میری آنکھ تھامنے والی شخصیت, میری آنکھ بند کرنے والی شخصیت یہ نبی کی شخصیت ہے, تو میں بنا حرکت کیے ایسے ہی کھڑا رہ گیا. اور اس لیے کھڑا رہ گیا کہ پیارے نبی کا سینہ مبارک میری پیٹھ سے لگا ہوا تھا. میں چاہ رہا تھا کہ نبی سے قربت کی یہ ساعتیں دراز سے دراز تر, طویل سے طویل تر ہوتی جائے. پیارے نبی کو بھی محسوس ہو گیا کہ بندے کو معلوم ہو گیا کہ میں ہی ہوں. جب آپ کو محسوس ہو گیا, آپ نے مارکیٹ والوں سے مخاطب ہو کر ازراہ مذاق کہا, اے لوگوں اس بندے کو مجھ سے کون خریدے گا. حضرت ظاہر آئے ہیں بزنس کرنے کے لیے, آپ نے خود انہیں بزنس کا سامان بنا ڈالا ازراہ مذاق. آپ نے مارکیٹ والوں سے کہا اس بندے کو مجھ سے کون خریدے گا. حضرت ظاہر نے کہا, اے اللہ کے نبی, مجھے بیچ کر آپ کو کوئی فائدہ نہیں ملے گا, اس لیے کہ لوگوں کے نزدیک میری کوئی قیمت نہیں ہے. پیارے نبی نے کہا, اللہ کے بندے, لوگوں کے نزدیک تو قیمتی ہو نہ ہو, اللہ کی نظروں میں تو بڑا قیمتی ہے. اللہ اکبر, قربان جائیے ان کریمانہ اخلاق پر. پیارے نبی کتنے عظیم تھے, کتنے عظیم تھے, سید ولد آدم تھے, انبیاء کے سردار تھے, لیکن معاشرے کے کمزوروں, معاشرے کے ان ناداروں, معاشرے کے ان غریبوں اور معاشرے کے ان گمنام لوگوں کے ساتھ آپ کے اخلاق دیکھو. اور شریعت نے کسی بھی شخص کے اخلاق کو جانچنے کا پیمانہ یہی بتایا ہے کہ کون واقعی صاحب اخلاق ہے, کون واقعی صاحب کردار ہے. یہ دیکھنا ہو تو معاشرے کے غریبوں کے ساتھ اس کا رویہ دیکھ لو, معاشرے کے غریبوں کمزوروں کے ساتھ جس کا سلوک اچھا ہے وہ صاحب کردار ہے, وہ صاحب اخلاق ہے. اور معاشرے کے غریبوں کمزوروں گمناموں کے ساتھ جس کا سلوک اچھا نہ ہو وہ اچھے اخلاق والا ہو نہیں سکتا ہے. اسی لیے کہا گیا, شر الطعام طعام الولیمہ یدعا الیہا من یأبہا ویمنعہا من یأتیہا. کہا کہ بدترین دعوت ہے وہ دعوت, بدترین دسترخوان ہے وہ دسترخوان, بدترین ولیمہ ہے وہ ولیمہ, جہاں آنے والے غریب کو روکا جاتا ہے اور نئے آنے والے امیر کو بار بار اصرار کر کے بلایا جاتا ہے. یہ بدترین دعوت قرار پائی اور یہ بدترین دسترخوان قرار پایا. حضرات, اخلاق حسنہ, اخلاق حسنہ کی بڑی خصوصیتیں ہیں. اخلاق حسنہ سے انسان کو دنیا اور آخرت میں بڑے اعزازات ملتے ہیں. پیارے نبی نے صاحب اخلاق جو اچھے اخلاق والا مسلمان ہے اس سے اپنی نسبت خاص کی بشارت سنائی ہے کہ جو اچھے اخلاق والا میرا امتی ہے, میرا اس سے خاص تعلق ہے, میری اس سے نسبت خاص ہے. آپ نے فرمایا, ان احبکم الی واقربکم منی منزلا یوم القیامہ احاسنکم احاسنکم اخلاقا. کہا کہ میرے نزدیک میرا سب سے پیارا امتی وہ ہے اور روز قیامت جنت میں مجھ سے قریب رہنے والے امتی وہ ہیں. احاسنکم اخلاقا, تم میں سے جن کے اخلاق اچھے ہوں گے. اور آپ نے فرمایا, جن کے اخلاق برے ہوں گے وہ مجھ سے سب سے زیادہ دور ہوں گے, وہ میرے امتی ہوں گے صحیح, مگر اخلاق کی نعمت سے محروم ہونے کی وجہ سے یہ مجھ سے دور رکھے جائیں گے. اور حضرات, اخلاق حسنہ کی ایک خوبی یہ بھی ہے, اخلاق کے سبب جو صاحب اخلاق ہوتا ہے اپنے حسن اخلاق کی وجہ سے لمحہ لمحہ نیکیاں کرتا رہتا ہے. اخلاق کی وجہ سے لمحہ لمحہ اس سے نیکیاں ہوتی رہتی ہیں. اخلاق کی وجہ سے رہ کر اس سے یعنی اچھے اعمال کا صدور ہوتا رہتا ہے. نیکیاں وہ جب ملتا ہے لوگوں سے مسکرا کے ملتا ہے, وہ جب کسی مجبور کو دیکھتا ہے آگے بڑھتا ہے, ہاتھ بڑھاتا ہے, جب وہ دیکھتا ہے کوئی مشورہ طلب کرنے کے لیے کسی مشورہ دینے والے کا منتظر ہے آگے بڑھ کے مشورہ دیتا ہے. اچھے اخلاق والا انسان وہ جس سے ملتا ہے, اپنے ہو, غیر ہو, رشتہ دار ہو, اجنبی ہو, دوست ہو, کوئی بھی ہو, وہ ہر لمحہ لوگوں کے ساتھ ایسا سلوک کرتا ہے کہ اس کا لمحہ لمحہ
مسمى اس کے لیے باعث اجر و ثواب ہوتا ہے اور اس کے شب و روز اور لیل و نہار نیکیوں میں گزرتے ہیں. اسی لیے پیارے نبی سے جب پوچھا گیا ما اکثر ما یدخل الناس الجنہ، پوچھا گیا کہ اللہ کے نبی لوگوں کو سب سے زیادہ جنت میں لے جانے والا عمل کون سا ہے، وہ کون سے اعمال ہیں جو سب سے زیادہ لوگوں کو جنت کے حقدار بنائیں گے؟ آپ نے فرمایا سب سے پہلے تقوی اللہ، تقوی اللہ. کہا کہ لوگوں کو سب سے زیادہ جنت میں لے جانے والی نیکی تقوی کی نیکی ہے. پھر آپ نے دوسری نیکی فرمایا وہ حسن الخلق، اللہ کا تقوی اور اچھے اخلاق ہیں، یہ دو صفتیں جس کے اندر ہوگی یہ لوگ سب سے زیادہ جنت میں جائیں گے، اور سب سے زیادہ جنت میں لے جانے والا عمل انسانی زندگی کا یہ ہے. اس کے مقابلے میں آپ سے پوچھا گیا ما اکثر ما یدخل الناس النار، لوگوں کو نار جہنم میں سب سے زیادہ لے جانے والا عمل کون سا ہے؟ آپ نے فرمایا الفم والفرج، ایک تو زبان ہے اور دوسری شرمگاہ ہے، ان دو اعضاء کی وجہ سے سب سے زیادہ لوگ جہنم میں جائیں گے. تو حضرات اخلاق کا کرشمہ ہے کہ اس نے اخلاق کی وجہ سے آدمی لمحہ لمحہ منٹ منٹ اپنی زندگیوں میں وہ نیکیاں کرتا رہتا ہے. اسی طرح سے حضرات حسن اخلاق کی اہمیت کو سمجھنے کے لیے یہ نقطہ جاننا بھی ضروری ہے کہ اللہ اکبر عبادت جو کہ مقصد حیات ہے، عبادت جو کہ مقصد حیات ہے جس کے لیے ہم پیدا کیے گئے ہیں. پیارے نبی فرماتے ہیں شریعت کہتی ہے اگر ہماری عبادتوں میں کمی رہ جائے، نماز تو ہم پڑھتے ہیں لیکن سوال یہ ہے کہ کتنے ہیں جن کی نماز واقعی نماز ہے، کتنے ہیں جن کی نماز میں واقعی خشوع خضوع کی روح پائی جاتی ہے، کتنے ہیں جو نماز کو اس کے تمام ارکان شرائط مستحبات کے ساتھ ادا کرتے ہوں، کتنے نمازی ہیں کہ نماز میں ان کے جسم کے ساتھ دل بھی حاضر رہتا ہو. نمازوں کی صورتحال تو یہ ہے بھائیو کہ بسا اوقات امام سے بھول ہوتی ہے، سہو ہوتا ہے، پیچھے موجود 50-100 نمازیوں میں سے ایک کو بھی لقمہ دینے کی توفیق نہیں ہوتی. کیوں؟ یقین کی کیفیت کسی کی عبادت میں نہیں، لگتا ہے کہ 3 ہی رکعت ہوئی ہیں لیکن کسی کی عبادت میں وہ یقین کی کیفیت نہیں. ہاں واقعی 3 ہی رکعت ہوئی ہیں، سبحان اللہ کہنا چاہیے، لوگ نہیں کہتے ہیں. امام صاحب جب سلام پھیرتے ہیں سب آپس میں ایک دوسرے سے مشورہ کرتے ہیں تب بتاتے ہیں کہ ہاں 3 ہی رکعت ہوئی، 1 رکعت باقی ہے، چلیے اٹھیے 1 رکعت پڑھیے. ایسا کیوں نہیں ہوتا؟ ایسا کیوں نہیں ہوتا جس وقت 3 رکعت بعد امام فوراً بیٹھ گیا؟ ایک نمازی ایسا ہوتا جس کی عبادت میں یقین کی یہ کیفیت ہوتی کہ جس یقین کی بنیاد پہ امام کے بیٹھنے کے ساتھ ہی وہ سبحان اللہ کہتا. کہنا یہ ہے آج عبادت تو ہم کرتے ہیں لیکن ہماری عبادتیں یقیناً روح سے خالی ہیں، ہماری عبادتوں میں بڑی کوتاہیاں ہیں، ہماری عبادتوں میں بڑی کمیاں ہیں، ہماری عبادتوں میں بڑی غفلتیں ہیں. اور حضرات اخلاق کی اہمیت کو اس نقطے سے سمجھ جاؤ، شریعت کہتی ہے کہ جس شخص کی عبادتوں میں کمی ہوتی ہے اس کی عبادتوں کی کمیاں اس کے اخلاق سے بھر دی جاتی ہیں، اخلاق سے ان کی عبادتوں کی کمیوں کی بھرپائی ہوتی ہے، اخلاق کی وجہ سے انسان کی عبادتوں میں جو کمی ہوتی ہے اس کا تدارک ہوتا ہے. اسی لیے پیارے نبی نے فرمایا ان الرجل لا يدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم، آپ نے فرمایا ایک اچھے اخلاق والا انسان وہ تہجد نہیں پڑھتا رہے گا، وہ نفل روزے نہیں رکھتا رہے گا، لیکن جب کل حشر کی عدالت قائم ہوگی اپنے اخلاق کی وجہ سے، کردار کی وجہ سے، اچھے کیریکٹر کی وجہ سے جنت میں اس مقام پہ فائز کیا جائے گا جو مقام کے تہجد گزاروں کا ہے، جو مقام کے نفل روزہ رکھنے والے بندوں کا ہے. اللہ کے جو عبادت گزار بندے ہیں یہ صرف فرائض اور سنتوں تک رہا، نفل عبادتیں اس کی زندگی میں نہ رہی، مگر اخلاق نے اسے اس مقام کا مستحق بنایا جو مقام کے ایک تہجد گزار زندگی بھر راتیں جاگ کر پایا ہے، جو مقام کے ایک نفل روزے دار زندگی میں بھوکا رہ رہ کر پایا ہے. یہ شخص اخلاق کی وجہ سے اس مقام کا جنت میں مستحق ٹھہرا ہے. اور حضرات پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسان کے اخلاق کو بنانے میں، انسان کے انجام کو بنانے میں اخلاق کا جو کردار ہے اس کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ کل جب روز حشر، روز قیامت، حشر کی عدالت قائم ہوگی اور میزان کھڑا کیا جائے گا، ترازو لایا جائے گا جس میں بندوں کے اعمال تولے جائیں گے. آپ نے فرمایا کچھ اعمال ایسے ہیں جو تھوڑے رہ کر بھی اس میزان میں بڑے وزنی ہوں گے، کچھ اعمال ایسے ہیں کہ
کہ مقدار کے اعتبار سے زیادہ نہ ہوں گے، کوانٹیٹی کے اعتبار سے زیادہ نہ ہوں گے، لیکن ان کی کوالٹی اللہ کے پاس دیکھی جائے گی، اور وہ میزان کو، ترازو کو بڑا وزنی کریں گے. اس میں آپ نے فرمایا ما من شیء اثقل فی المیزان من حسن الخلق. کل حشر کی عدالت میں بندوں کے اعمال جب تولے جائیں گے تو حسن اخلاق سے زیادہ کوئی اور چیز ترازو میں وزنی نہ ہوگی. خوش نصیب ہیں وہ لوگ جو صاحب اخلاق ہیں، سعادت مند ہیں وہ لوگ جو صاحب اخلاق ہیں، واقعی مومن ہیں وہ لوگ جو صاحب اخلاق ہیں. جس کے پاس اخلاق نہیں، جس کے پاس کیریکٹر نہیں، جس کے پاس سلیقے کی گفتگو نہیں، جس کے پاس سلیقے کی زبان نہیں، جس کے پاس اچھا رویہ نہیں، جو دوسروں کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتا، جو بڑوں کے ساتھ ادب کا معاملہ نہیں کرتا، جو چھوٹوں کے ساتھ شفقت کا معاملہ نہیں کرتا، جس کے معاملات میں امانت داری نہیں ہے، وہ کبھی مومن کہلا نہیں سکتا، وہ کبھی مومن کہلا نہیں سکتا. پیارے نبی نے ایسے شخص سے اپنے رشتے کی نفی کی ہے، قربت کی نفی کی ہے. آپ غور کیجئے، پیارے نبی جب اسلام کا پیغام لے کر دنیا میں آئے، یہ کتنی بڑی طاقت ہے اخلاق. قومی سطح پر کسی بھی قوم کا اخلاق اس کی سب سے بڑی طاقت ہے. کسی بھی قوم کا جو اجتماعی کردار اور کیریکٹر ہوتا ہے، اس قوم کی طاقت کا سب سے بڑا راز ہوتا ہے. آپ امت کی پچھلی نسلوں میں اور اس نسل میں آپ دیکھیں گے کیا فرق تھا، کیا فرق تھا. جو نمایاں فرق آپ کو نظر آئیں گے اس میں سے ایک یہ بھی کہ ہمارے اسلاف کی زندگیوں کو دیکھیں گے، ابتدائی صدیوں کو دیکھیں گے، وہاں اجتماعی کردار اخلاق کا تھا، بد اخلاق لوگ بہت تھوڑے تھے. آج بالکل برعکس، ایک صاحب اخلاق انسان کو ڈھونڈنا ہو، چراغ لے کے آپ کو ڈھونڈنا پڑے گا. ساری دنیا اندھیری ہے، ظلمتوں میں بھٹک رہی ہے، چراغ لے کے ڈھونڈنے سے بھی مشکل سے ملتا ہے. اسلام کیسے پھیلا، کون سی طاقت تھی؟ 50 سال کے قلیل سے عرصے میں، 50 سال کی قلیل سی مدت میں اسلام مسلمان آدھی دنیا کو فتح کر چکے تھے. 50 سال میں آدھی دنیا پہ مسلمان قابض ہو چکے تھے. کون سی طاقت تھی یہ؟ یہ تلواروں سے یہ فتح حاصل نہیں ہوئی تھی، ہتھیاروں سے یہ فتح حاصل نہ ہوئی تھی، یہ فتوحات اخلاق کی بنیاد پر حاصل ہوئی تھی، کردار کی بنیاد پر حاصل ہوئی تھی. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین جب اسلام کا پیغام لے کر روم، ایران، فارس سب گئے، تاریخ نے یہ شہادتیں محفوظ رکھی ہیں کہ غیر مسلم رعایا نے، غیر مسلم عوام نے اپنے حکمرانوں سے بغاوت کر کے مسلمانوں کا استقبال کیا کہ چلے آؤ، ہماری ہمدردیاں وفاداریاں تمہارے ساتھ ہیں، کہ تمہارا سلوک اور رویہ ہمارے ساتھ، ہمارے بادشاہوں اور حکمرانوں سے بہتر ہے. کن اخلاق سے اسلام پھیلا؟ دیکھو، میں بطور مثال بخاری شریف کے اس مشہور واقعے کو یاد دلانا چاہتا ہوں. پیارے نبی سینکڑوں صحابہ کے ساتھ سفر میں تھے، پانی ختم ہو گیا. پیارے نبی نے پانی کی تلاش میں 2 صحابہ بھیجے، حضرت علی اور ان کے ساتھی کو. کافی ڈھونڈا، پانی نہیں ملا. ایک کافر اور مشرک عورت کو دیکھا کہ وہ اپنے اونٹ پر پانی سے بھرے ہوئے 2 مشکیزے لادے ہوئے جا رہی ہے. اس کو پکڑا دونوں نے، پوچھا یہ پانی کہاں سے لائے ہو، کہاں مل رہا ہے پانی؟ عورت نے کہا بہت دور ہے. کہا کہ کل اس وقت میں یہ پانی مجھے ملا تھا اور وہاں سے لے کے نکلی ہوں تو 24 گھنٹے ہو چکے ہیں. تو حضرت علی نے کہا ایسا ہے تو چلو تم خود چلو. اس کو پکڑ کے لائے پیارے نبی کی خدمت میں. بڑی ضرورتیں تھیں صحابہ کی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے پانی میں اپنا دست مبارک رکھا، آپ کی انگلیوں کے درمیان سے پانی کے چشمے ابلنے لگے. آپ نے صحابہ سے کہا کہ جس کی جو ضرورت ہے پوری کر لے، جس کو پینا تھا اس نے پی لیا، جس کو نہانا تھا نہا لیا، جس کو اسٹور کرنا تھا اس نے اسٹور کر لیا. سینکڑوں صحابہ کی ضرورتیں پوری ہو گئیں اور پانی جیسا کا ویسا باقی رہا، عورت کے پانی میں ایک قطرہ کمی نہ ہوئی. عہد نبوت میں دسیوں بار یہ معجزہ ہوا ہے. ضرورت پڑنے پر کھانا زیاد ہو گیا، دودھ میں برکت آ گئی، پانی میں برکت آ گئی، دسیوں بار ہوا ہے. وہ عورت حیران ہو کے دیکھتی رہی جب سارے لوگ اپنی ضرورتیں پوری کر چکے. پیارے نبی نے لوگوں صحابہ سے کہا کہ دیکھو اس کا پانی تو کچھ کم نہیں ہوا ہے،
لیکن پھر بھی بیچاری جا رہی تھی، پکڑ کے لایا گیا ہے، ایسا کرو کہ اس خاتون کو اس کی اجرت دے دو. کسی نے ستو کا آٹا دیا، کسی نے کھجوریں دی، کسی نے کپڑا دیا، بڑی بھاری قیمت ملی. عورت بڑی خوش ہوئی کہ ایک تو پانی بھی صحیح سالم بچا، میرا پانی اس میں کمی نہ ہوئی، اور مفت میں اتنی بھاری قیمت مجھے ملی. وہ لے کر اپنے قبیلے کے پاس گئی اور جا کے قبیلے والوں سے کہنے لگی، جئتکم من عند اسحر الناس، میں ایک بہت بڑے جادوگر کے پاس سے ہو کے آ رہی ہوں. یہ جو معجزہ ہوا پانی میں برکت کا، اس کو اس بڑھیا نے، کافر بڑھیا نے جادو سمجھا. جو اس واقعے میں عبرت کا پہلو ہے وہ کیا ہے جانتے ہیں؟ راوی حدیث کہتے ہیں، بخاری کی روایت ہے، اس واقعے کے بعد پیارے نبی جب بھی جہاد کے لیے فوجیں روانہ کرتے تھے، جو مسلم فوج کا کمانڈر ہوتا تھا اس کو بلاتے اور کہتے، دیکھو وہ بڑھیا جس کے پانی سے ایک مرتبہ ہم نے فائدہ اٹھایا تھا، اس کی بستی اور اس کے قبیلے پہ حملہ نہ کرنا. اللہ اکبر. اب چاروں طرف مسلمانوں کے حملے ہو رہے ہیں، بڑھیا دیکھ رہی ہے، اس کے قبیلے والے دیکھ رہے ہیں، چاروں طرف مسلمانوں کے حملے ہو رہے ہیں، اور مسلمانوں کے حملے سے کوئی قبیلہ، کوئی بستی محفوظ ہے تو بس ان کا قبیلہ. بڑھیا سمجھ گئی، اس نے ایک مرتبہ اپنے قبیلے والوں کو جمع کیا اور جمع کر کے کہا، لوگوں دیکھتے نہیں ہو، چاروں طرف حملے ہو رہے ہیں اور مسلمانوں کے حملے سے بچے ہیں تو بس ہم. اور جانتے ہو کیوں؟ وہ جو محمد نے ایک مرتبہ میرے پانی سے فائدہ اٹھا لیا تھا، دیکھو اس احسان کا بدلہ چکا رہے ہیں، کتنا قیمتی بدلہ وہ ہمیں دے رہے ہیں. لوگوں، اگر محمد کی تعلیمات اتنی اچھی ہیں تو کیا ہی اچھا ہوگا کہ ہم سب محمد کے دین کو قبول کر لیں، اس کے کہنے پہ سارا کا سارا قبیلہ مشرف اسلام ہو گیا. یعنی اخلاق سے اسلام پھیلائے. احسان وہ کافر کا ہو، وہ یہودی کا ہو، وہ کرسچن کا ہو، احسان احسان ہوتا ہے، اسے یاد رکھنا چاہیے اور احسان کا بدلہ چکانا چاہیے. اور بدلہ بھی اتنا بھاری بدلہ، پانی کے احسان کا اتنا بھاری بدلہ پیارے نبی نے چکایا. یاد رکھو، اسلام اسی کیریکٹر سے دنیا میں پھیلا. تاریخ پڑھ لو آپ، ہندوستان میں ملیبار میں جو اسلام آیا، انڈونیشیا میں جو اسلام گیا، ملیشیا کیسے مسلمان ہوا، ساری تاریخ پڑھ لو، ہر جگہ آپ کو یہی نظر آئے گا، تلواروں کی وجہ سے کوئی مشرف اسلام نہیں ہوا، ہتھیاروں کے ڈر سے کوئی اسلام میں نہیں آیا، وہ اخلاق کی تلوار تھی جس نے دل فتح کیے تھے. اخلاق تھے مسلمانوں کے جس کے آگے ساری دنیا مبہوت تھی، حیران تھی، ششدر تھی، اور مسلمانوں کے اخلاق کے قائل ہو کر مشرف اسلام ہوئی. اور آج ایک المیہ سے کم نہیں، ایک المیہ سے کم نہیں حضرات، اجتماعی سطح پر مسلمانوں کا جو، خصوصاً میں ملکی تناظر میں بول رہا ہوں، اپنے ملکی تناظر میں ہمارا جو کیریکٹر ہے، ہمارا جو اخلاق ہے، اجتماعی سطح پر، قومی سطح پر اگر دیکھو تو آپ کو کوئی اچھی خبر نہیں ملے گی. افسوس، افسوسناک کردار، دکھ دینے والا کردار، رنج دینے والا کردار. اپنی اس بد اخلاقی اور بد کرداری کی وجہ سے میں میرے دین کو بدنام کر رہا ہوں، میں میرے پیغمبر کو بدنام کر رہا ہوں، میں میری شریعت کو بدنام کر رہا ہوں. کتنا بڑا مذاق ہمارے شہر میں ہوا، انویسٹمنٹ کمپنیوں کے نام پر یہ لوگ داڑھی رکھے ہوئے، جبہ پہنے ہوئے، ٹوپیاں پہنے ہوئے، بار بار سبحان اللہ الحمدللہ کہتے ہوئے پوری قوم کو لوٹا ہے. اور سارے غیر مسلمین نے ایک کردار دیکھا ہے کہ دھوکہ دینے والا بھی مسلمان اور دھوکہ کھانے والا بھی مسلمان. دھوکہ کھانے والوں کی معصومیت پہ ماتم کرے یا دھوکہ دینے والے کے دھوکے پر، اس کردار کے ساتھ ہم لوگوں کو کیا اسلام سے قریب کر سکیں گے؟ ہمارے اس کیریکٹر کو دیکھ کر کیا لوگ اسلام سے قریب آ سکیں گے؟ یہ بد اخلاقی، یہ بد اخلاقی کا کردار، یہ دھوکے بازی کا کردار، اور وہ بھی دین کے نام پر. نعوذ باللہ. حضرات معاف کیجئے، بہت سنبھلنے کی ضرورت ہے، بہت سنبھلنے کی ضرورت ہے. ہندوستان کے حالات جس رخ پہ جا رہے ہیں، ہمارے پاس واحد راستہ ان حالات کا مقابلہ کرنے کا اخلاق ہے. اخلاق جب تک، وہ بھی چند افراد میں نہیں، قومی سطح پر، اجتماعی سطح پر، جب تک اخلاق ہمارے اچھے نہیں ہوں گے، ہم حالات کا مقابلہ کرنے میں ہمیشہ شکست ہی کھائیں گے.
جب تک اخلاق نہیں آ جائے. ہاں جس دن قومی سطح پر ہم اعلی اخلاق کے مالک ہو جائیں گے, ایسے اخلاق کہ ہم فخر سے کہہ سکیں اننی من المسلمین ومن احسن قولا ممن دعا الى اللہ وعمل صالحا وقال اننی من المسلمین, جس دن ہم قومی سطح پر اس اخلاقی جرت کے حامل بن جائیں گے کہ دنیا کے ہر اسٹیج پہ آ کے فخر سے کہہ سکیں گے میں مسلمان ہوں, میں مسلمانوں دیکھو کہ امانت دار ہوں, میں مسلمانوں دیکھو کہ سچا ہوں, میں مسلمانوں دیکھو کہ وعدوں کو پورا کرنے والا ہوں. اخلاق ہی وہ واحد راستہ ہے جس راستے سے جس ذریعے سے آپ حالات کی تنگنائیوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں. اگر یہ نبوی اخلاق ہم اپنے اندر پیدا نہیں کریں گے تو یاد رکھیے جو شکست ہم نے کھائی ہے ماضی میں آنے والا مستقبل بھی ہمارے لیے شکست کی بری خبریں لائے گا, کوئی اچھی خبر نہ ہوگی. ضرورت ہے ہر شخص اپنے کردار کو سنبھالے, اپنے اخلاق کو سنوارے. دعا ہے رب العالمین سے پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو اور آپ سننے والوں کو, امت مسلمہ کو اللہ رب العالمین نبوی اخلاق اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق و کردار کے سانچے میں خود کو ڈھالنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر الرؤوف رحیم رب حلیم.